Riesci a prendere? जो रहमत आलमीन है, उर्दू में कहा जाता है,
سرکار مدینہ تاجدار مدینہ نبیوں کی نبی بار کا ہے سلام علیک یا نبی آپ پر صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیں ایک بات کرنا چاہتا ہوں, جو پیغمبر ہے نا جن کا ذکر ہو رہا ہے وہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے, وہ ہندوؤں کے لیے بھی ہے, سکھوں کے لیے بھی. آپ کو رحمت المسلمین نہیں کہا جاتا, آپ کو رحمت العالمین کہا جاتا ہے, یعنی کہ جتنی بھی کائنات اس پرماتما نے بنائی ہے وہ سب کے لیے. اور ان کے بارے میں ایک شعر نظر کرنا چاہتا ہوں, کہتے ہیں